اور اگر میرا راز ولا والقیت سری فوق میت لقامہ بقدرت المولا تعالی کہ وہ آگ جو ہے وہ میت جو ہے اللہ کے حکم سے زندہ ہو جائے وہ فرماتے ہیں کہ جنوں کے لیے شیخ انسانوں کے لیے شیخ ملائکہ کے لیے شیخ اور میں سب کا شیخ سبحان اللہ ہر دن سورج نہیں نکلتا جب تک کہ میری بارگاہ میں آ کے وہ سلام سبحان اللہ وہ ہفتہ نہیں گزرتا وہ مہینہ نہیں گزرتا وہ سال نہیں گزرتا